अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमानत गिशकोरी। आज के व्लॉग में बात करेंगे कि चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान याह्या आफरीदी सुप्रीम कोर्ट के जजेस के वफ़द के हमरा किन किन ममालिक का दौरा करेंगे और क्या मकासद हैं उनके दौरे के, और उनके दौरे के दौरान कायम मकाम चीफ़ जस्टिस कौन होंगे। क्या जस्टिस मंसूर अली शाह का ख्वाब पूरा होने जा रहा है, चूँकि वो 26वीं आइनी तरमीम के बाद चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान नहीं बन सके थे, तो क्या अब वो चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान बनने जा रहे हैं। तो इससे मुतालिक आज के व्लॉग में बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे चीफ़ जस्टिस याह्या आफरीदी की, जो कि 22 अप्रैल से 26 अप्रैल तक चीन का दौरा करने जा रहे हैं। और चीन में बैनुल-अक़वामी जुडिशल कॉन्फ्रेंस हो रही है। एससीओ ममालिक के जो मेंबरान हैं उनके चीफ़ जस्टिस साहिबान जो हैं वो उस कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। और 22 से 26 अप्रैल के दरमियान होने वाली जुडिशल कॉन्फ्रेंस में चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान अपने हमरा दीगर जजेस को भी लेकर जा रहे हैं। जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान जो कि सुप्रीम कोर्ट के आइनी बेंच के सरबराह हैं, वो भी चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान के हमरा जा रहे हैं। और इसके अलावा जस्टिस शाहिद वहीद भी चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान के हमरा होंगे। और इसके अलावा गवादर और खैबर पख्तूनख्वा से एक डिस्ट्रिक्ट सेशन जज जो है वो भी इस वफ़द का हिस्सा हैं। तो ये वफ़द वहाँ पर क्या करेगा। जुडिशल कॉन्फ्रेंस जो है उसमें मुख्तलिफ़ मौज़ूआत हैं जिन पर गुफ्तगू की जाएगी, जो कि ज़ेर बहस आएंगे। और यादाश्त की मुख्तलिफ़ वो जो है उस पर भी दस्तखत किए जाएंगे, मुख्तलिफ़ यादाश्त पेश की जाएंगी। और MOUs जो हैं वो भी मुतवक्के हैं कि मौसमियाती तब्दीली समेत दीगर MOUs पर भी साइन किए जा सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एलामिया भी इस हवाले से जारी हो चुका है, जिसमें ये बताया गया है कि चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान वफ़द के हमरा चीन का दौरा करेंगे। और इसके अलावा ईरान के चीफ़ जस्टिस से भी वो मुलाकात करेंगे। और इन सब मुलाकातों के बाद वो तुर्की भी जाएंगे, इस्तांबुल का भी दौरा करेंगे। वहाँ पर एक तकरीब है, वहाँ पर भी चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान ने शिरकत करनी है। और जस्टिस शाहिद वहीद जो कि इस वफ़द का हिस्सा होंगे, उन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर वहाँ पर ख़िताब भी करना है। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वो आजकल हर शोबे में उसका अहम किरदार हो चुका है। तो अदलिया में भी उसको मुतारफ़ करवाना और उसके फ़वाइद और उसके इस्तेमाल से मुतल्लिक जो मौजू है उस पर जस्टिस शाहिद वहीद एक तफसीली तकरीर करेंगे। जो कॉन्फ्रेंस के शुरका होंगे उनसे उन्होंने ख़िताब भी करना है। इसके अलावा चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान याह्या आफरीदी ने कॉन्फ्रेंस से हटकर ईरान के चीफ़ जस्टिस से मुलाकात करनी है। और ईरान से जो दो तरफ़ा ताल्लुकात हैं उन पर भी गुफ्तगू की जाएगी। और इन तमाम कॉन्फ्रेंस के अख्ताम पर चीफ़ जस्टिस जो हैं वो तुर्की का दौरा करेंगे। तुर्की में 24 से 27 अप्रैल के दौरान उनकी जो आइनी अदालत है तुर्की की, उसकी 63वीं सालगिरह है। तो इस एनिवर्सरी के मौके पर चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान याह्या आफरीदी को बुलाया गया था। तुर्की के जो आइनी अदालत के सदर हैं, सरबराह हैं, उन्होंने दावत दी थी। तो तुर्की भी जाएंगे और वहाँ पर भी जो बैनुल-अक़वामी अमूर हैं, जो अदालती अमूर हैं, उन पर गुफ्तगू की जाएगी। और ये दौरा जो है ये एक हफ़्ते पर मुहित है। 21 अप्रैल से यह दौरा बैरून ममालिक का है चीफ़ जस्टिस का वफ़द के हमरा। और 28 अप्रैल को वो वतन वापस पहुँचेंगे। और चीफ़ जस्टिस की अदम मौजूदगी में चूँकि जो सीनियर तरीन जज होता है सुप्रीम कोर्ट का, वो कायम मकाम चीफ़ जस्टिस बनता है। तो जस्टिस मंसूर अली शाह चूँकि सीनियर तरीन जज हैं, उन्होंने साबिक़ चीफ़ जस्टिस काज़ी फ़याज़ ईसा की रिटायरमेंट के बाद सुप्रीम कोर्ट का चीफ़ जस्टिस बनना था। तमाम 26वीं आइनी तरमीम आई और उसके बाद अदलिया के जो अख्तियारात थे, जो रूल्स थे, वो चेंज हो गए, जिसके बाद जो सीनियर तरीन जज था उसको चीफ़ जस्टिस बनाना ज़रूरी नहीं रहा, बल्कि जो सीनियर जजेस होते हैं उनमें से किसी एक को चीफ़ जस्टिस बना दिया जाता है। तो याह्या आफरीदी को चीफ़ जस्टिस बना दिया गया था। और जैसे मंसूर अली शाह ने इस पर एहतजाज भी किया और 26वीं आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ फुल कोर्ट तश्कील देने की उन्होंने बार बार इस्तदा की। उन्होंने ख़तूत भी लिखे इस हवाले से, जुडिशल कमीशन के इजलासों में उन्होंने बात की। ताहम चीफ़ जस्टिस याह्या आफरीदी का कहना था कि चूँकि ये आइनी मामला है और आइनी मामलात अब आइनी कमेटी देखती है, आइनी बेंच की कमेटी देखती है और आइनी बेंच ही इसको सुनेगा। और 26वीं आइनी तरमीम का मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर भी किया गया। और जब मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर हुआ तो उसमें नोटिस भी जारी किए गए, तो वो उस पर समाअत एक हो चुकी है। कायम मकाम चीफ़ जस्टिस मंसूर अली शाह जो कि एक हफ़्ते कायम मकाम चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान रहेंगे, तो उनके क्या अख्तियारात हैं और वो क्या कर सकते हैं चीफ़ जस्टिस याह्या आफरीदी की अदम मौजूदगी में। कायम मकाम चीफ़ जस्टिस मंसूर अली शाह
کون سے اختیارات استعمال کر سکتے ہیں اور کون سے ایسے اہم مقدمات ہیں جو کہ سماعت کے لیے مقرر ہو سکتے ہیں۔ اس وقت اگر دیکھا جائے تو سانحہ 9 مئی سے متعلق پی ٹی آئی کے متعدد مقدمات ہیں۔ عمران خان کے جوڈیشل ریمانڈ سے متعلق مقدمہ جو ہے وہ بھی سپریم کورٹ میں زیر التوا ہے، اور آئندہ ہفتے جسٹس ہاشم کاکڑ کے سامنے 12 مقدمات رکھے گئے ہیں عمران خان کے، اور اس کے علاوہ پی ٹی آئی کی جو دیگر قیادت ہے اس کے مقدمات بھی سپریم کورٹ میں آئندہ ہفتے سماعت کے لیے مقرر ہوں گے۔ تو ماضی کی کچھ مثالیں بھی موجود ہیں کہ جب چیف جسٹس ملک میں نہیں ہوتا تو جو قائم مقام چیف جسٹس ہوتے ہیں انہوں نے کیا کیا۔ ایک مرتبہ جب چیف جسٹس گلزار احمد بیرون ملک دورے پر تھے تو قائم مقام چیف جسٹس بنے عمر عطا بندیال، اور جب وہ قائم مقام چیف جسٹس بنے تو جسٹس قاضی فیض عیسیٰ اس وقت سینئر جج بن گئے سپریم کورٹ کے، اور انہوں نے صحافیوں کے اغوا پر پی ٹی آئی کے دور میں جو نوٹسز ہو رہے تھے ایف آئی اے کے، اس پر ایک درخواست سنی، اور آج کو نوٹس لیتے ہوئے اس درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کرنے کا حکم دیا اور بینچ تشکیل دینے کا حکم نامہ بھی جاری کیا۔ تاہم جو قائم مقام چیف جسٹس سے عمر عطا بندیال، انہوں نے قاضی فیض عیسیٰ سے وہ کیس لے کر ایک 5 رکنی لارجر بینچ تشکیل دے دیا، اور اس کے بعد وہ 5 رکنی لارجر بینچ 3 رکنی بینچ میں تبدیل ہوا، اور 3 رکنی بینچ نے وہ کیس سنا تھا تو قاضی فیض عیسیٰ سے وہ مقدمہ واپس لے لیا گیا تھا۔ جسٹس سردار طارق مسعود بھی قائم مقام چیف جسٹس بنے تھے۔ جب چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ بیرون ملک دورے پر گئے تو وہ قائم مقام چیف جسٹس بنے، اور جسٹس سردار طارق مسعود نے جو 9 مئی کے مقدمات تھے، توشہ خانہ سے متعلق جو مقدمات تھے وہ سماعت کے لیے مقرر کر دیے، اور ان میں پی ٹی آئی کو ریلیف بھی دیا اور ایک نوٹ بھی جاری کیا گیا جس میں توشہ خانہ سے متعلق کافی کچھ حقائق جو تھے وہ سپریم کورٹ نے اپنے اس حکم نامے میں لکھ دیے، اور ٹرائل کورٹ میں جو کیس چل رہا تھا اس میں کافی چیزیں جو ہیں وہ تبدیل ہو گئیں، کیونکہ سپریم کورٹ کے اس میں آبزرویشنز آ گئیں، سپریم کورٹ کے ریمارکس آ گئے۔ تو اب یہ سب کچھ دیکھتے ہوئے جسٹس منصور علی شاہ جو ہیں وہ قائم مقام چیف جسٹس ہوں گے، اور اگر وہ عمران خان کا مقدمہ سماعت کے لیے مقرر کر دیتے ہیں جسٹس ہاشم کاکڑ سے، وہ بینچ تبدیل کر کے اپنے سامنے اگر وہ مقدمہ لگا دیں تو پھر پی ٹی آئی کو ریلیف مل سکتا ہے، اور پی ٹی آئی کے سانحہ 9 مئی سے متعلق جتنے بھی مقدمات ہیں 35,000 سے زائد لوگوں کو نامزد کیا گیا ہے، وہ ملزم ہیں سانحہ 9 مئی میں جو توڑ پھوڑ کی گئی، جو آرمی کی انسٹالیشن پر حملے کیے گئے۔ تو آپ جسٹس منصور علی شاہ چاہیں تو وہ یہ مقدمات واپس لے سکتے ہیں، اور 9 مئی کے مقدمات مقرر بھی کیے جا سکتے ہیں جسٹس منصور علی شاہ کے بینچ کے سامنے، اور جسٹس منصور علی شاہ نے جو مخصوص نشستوں کے کیس کا فیصلہ دیا تھا اس پر بھی عمل درآمد نہیں ہوا، اور جسٹس منصور علی شاہ کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی کی جو درخواست ہے وہ بھی دائر کی گئی۔ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ میں نظر ثانی کی درخواست دائر کر سکتی ہے، اور جیسے منصور علی شاہ اگر چاہیں تو وہ مخصوص نشستوں کا مقدمہ بھی سماعت کے لیے مقرر ہو سکتا ہے۔ کچھ لوگ جو پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے اور پی ٹی آئی کے جو کارکنان ہیں ان کو امیدیں ضرور ہوں گی کہ جیسے منصور علی شاہ کے لیے، چونکہ انہوں نے آواز بھی اٹھائی اور 26ویں آئینی ترمیم کو پی ٹی آئی نے چیلنج کیا، عمران خان نے چیلنج کیا، تو اب وہ یہ ضرور چاہیں گے کہ جیسے منصور علی شاہ کوئی ایسا فیصلہ ضرور دیں، کوئی ایسا مقدمہ سماعت کے لیے ضرور مقرر کریں جس سے پی ٹی آئی کو ریلیف مل سکے، کیونکہ پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے وہ عدالتوں پر عدم اعتماد کر چکی ہے، اور جو مقدمات سماعت کے لیے مقرر ہوتے ہیں ان میں وکلاء پیش ہو کر جو ہے درخواستیں یا تو واپس لے لیتے ہیں یا پھر یہ کہتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کا مقدمہ پہلے سماعت کے لیے مقرر کیا جائے، اور پریکٹس پروسیجر جو کمیٹی ہے اور جو اس کے فیصلے ہیں وہ تمام فیصلے واپس لیے جائیں، کیونکہ 26ویں آئینی ترمیم غیر آئینی ہے، پی ٹی آئی کا یہ موقف ہے۔ اور اب جسٹس منصور علی شاہ ان کا بھی چونکہ یہی موقف ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے اس پر پہلے فل کورٹ ہونا چاہیے، فل کورٹ تشکیل دیا جانا چاہیے، تاہم 26ویں آئینی ترمیم کے بعد اب وہ فل کورٹ اس طرح تشکیل نہیں دے پائیں گے، کیونکہ فل کورٹ اجلاس چیف جسٹس جایا آفریدی نے 2 روز قبل بلایا اور ایڈجرن کر دیا کہ جلد دوبارہ اجلاس بلایا جائے گا، اور چیف جسٹس جایا آفریدی نے بینچز کی تشکیل پر بھی فیصلے کر دیے ہیں، جو روسٹر ہے آئندہ ہفتے کا وہ بھی جاری کیا گیا ہے، اور کن بینچز میں کون سے مقدمات سماعت کے لیے مقرر ہوں گے یہ بھی چیف جسٹس نے تمام امور سر انجام دے دیے ہیں۔ جب وہ بیرون ملک ہوں گے تو ان کے پیچھے
اگر عدالتی محاذ کھلتا ہے، کوئی اس طرح کے معاملات چلائے جاتے ہیں تو پھر ان کا انتظام بھی وہ کر کے گئے ہیں۔ تاہم اس حد تک ضرور قائم مقام چیف جسٹس منصور علی شاہ کو اختیارات حاصل ہوں گے کہ وہ مقدمات کسی بھی ٹائم ججز کمیٹی میں رکھ کر مقرر کر سکتے ہیں، کسی ایمرجنسی میں لگایا جا سکتا ہے۔ اہم نوعیت کے، فوری نوعیت کے جو مقدمات ہیں وہ سنے جا سکتے ہیں، اور خصوصاً 9 مئی سے متعلق جو مقدمات چل رہے ہیں، اور عمران خان کے جتنے مقدمات ہیں، 12 مقدمات ہیں عمران خان کے، جس میں ان کی ضمانت منسوخی کے کیس ہیں، ان کے جسمانی ریمانڈ کے لیے پنجاب حکومت نے اپیلیں دائر کر رکھی ہیں۔ چیف جسٹس جایا آفریدی نے بھی وہ مقدمات سنے، لیکن ان پر فیصلہ نہیں کیا گیا، اور چند مقدمات جو ہیں جن میں زیادہ لوگ شامل ہیں سانحہ 9 مئی کے، ان کا ٹرائل 4 ماہ میں مکمل کرنے کا حکم جاری کر رکھا ہے چیف جسٹس جایا آفریدی نے۔ لیکن اب 9 مئی سے متعلق جو مقدمات ہیں وہ مقرر ہو سکتے ہیں، اور اس حد تک چیف جسٹس کی عدم موجودگی میں جو قائم مقام چیف جسٹس ہوں گے منصور علی شاہ، وہ ضرور اس طرح کے احکامات جاری کر سکتے ہیں۔ لیکن اس حوالے سے جو بھی مزید اپڈیٹ ہوگی کہ یہ ہفتہ کیسا گزرے گا، 21 اپریل سے 27 اپریل تک سپریم کورٹ میں کوئی بڑی اس میں ہیپننگز ہو سکتی ہیں، کوئی عدالتی محاذ پر ہمیں بڑی خبریں مل سکتی ہیں کہ جیسے منصور علی شاہ بطور قائم مقام چیف جسٹس کیا اقدامات کرتے ہیں، کون سے اہم مقدمات سماعت کے لیے مقرر کرتے ہیں، اور کیا پی ٹی آئی کو وہ ریلیف فراہم کریں گے یا نہیں۔ تو یہ آئندہ ہفتے تمام چیزیں سامنے آئیں گی، اور اس سے متعلق مزید جو اپڈیٹ ہوگی اسے بھی آپ کو انشاءاللہ ضرور آگاہ کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔